اور قدرت کے حسین مناظر سے لطف اندوز ہونے کے لیے ملک بھر سے سیاح کشمیر کا رخ کر رہے ہیں۔ مظفر آباد کی طرف چند کلومیٹر کی مسافت پر واقع کشمیر آبشار سیاحوں کی توجہ کا مرکز ہے۔ محمد اقبال میر رپورٹ کریں گے۔ کشمیر آبشار کے یخوستہ پانی میں اٹکیلیاں کرتے یہ منچلے گرمی اور پیاس کی شدت مٹانے کے ساتھ ساتھ موج مستیوں میں مصروف ہیں۔ آبشار کا گنگناتا پانی فضا میں جل ترنگ سی پیدا کر دیتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ پورے ملک سے ہزاروں سیاح اس سے افزا سیاحتی مقام سے لطف اندوز ہونے کے لیے آتے ہیں۔ یہاں آ کے بہت اچھا لگ رہا ہے، بہت مزہ آیا، ٹھنڈا علاقہ ہے، بہت انجوائے کیا، خاص طور پہ بچوں نے تو بہت انجوائے کیا۔ ہم نے بھی یہاں پہ بڑا اچھا فیل کیا اپنی طبیعت میں کہ اسلام آباد کے تھوڑے ہنگاموں سے ہٹ کے یہاں پرسکون ماحول ہے۔ اگر لوگ گرمی سے تنگ ہیں تو وہ یہاں پہ آئیں، ضرور سیلیبریٹ کریں اور بہت زیادہ انجوائے کریں گے کیونکہ یہاں کا موسم بہت اچھا ہے۔ دوسری جانب منتظمین حکومت کی طرف سے کیے گئے انتظامات سے خوش نہیں۔ گو کہ سال 2019 کو آزاد کشمیر حکومت نے صحت کا سال قرار دیا ہے، لیکن اس کے باوجود حکومت نے کوئی عملی اقدامات نہیں اٹھائے۔ خوبصورت وادی کے کئی پرفضا مقامات حکومتی عدم توجہی کے باعث سیاحوں کی نظروں سے اوجھل ہیں۔ حکومت آزاد کشمیر کی جانب سے 2019 کو سیاحت کا سال قرار دینے کے اعلان پر عمل درآمد کی بھی ضرورت ہے۔ کشمیر جہاں قدرتی حسن سے مالا مال ہے، وہیں حکومت آزاد کشمیر کو چاہیے کہ وہ سیاحت کی ترقی کے لیے مزید اقدامات اٹھائیں تاکہ زیادہ سے زیادہ سیاح آزاد کشمیر کا رخ کر سکیں۔ کیمرہ مین وقار علی کے ساتھ محمد اقبال میر، آپ نیوز، مظفر آباد، آزاد کشمیر۔ کشمیر کے